میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عظیم حدیث آپ کی خدمت میں پیش کی گئی تھی، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو دو انتہائی اہم نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اور وہ دو نعمتیں، ایک تو نعمت صحت ہے اور دوسری نعمت فرصت و فراغت ہے۔ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی میں ان دونوں نعمتوں سے بھرپور فائدہ اٹھائے اور ان دونوں کا صحیح استعمال کرے۔